Welcome to Anjali Media. रोजनामा जंग 23 मई न्यूज़पेपर के शुमारे में एक खबर देखने को मिली जिसमें ये कैप्शन लिखा हुआ है कि रोनाल्डो ने फुटबॉलर करीम बेंजेमा की खाना काबा में तवाफ की वीडियो पोस्ट कर दी। अब इस खबर को दो तरह से देखा जा रहा है, ये कि रोनाल्डो ने फुटबॉलर करीम बेंजेमा जो कि सऊदी प्रोफेशनल लीग के अल हिलाल फुटबॉल क्लब के रुकन हैं, उनके खाना काबा में तवाफ करने की वीडियो शेयर की। दूसरी तरफ से इसे इस तरह से भी देखा जा रहा है कि गोया रोनाल्डो खुद खाना काबा का तवाफ कर रहे हैं। इसको लेकर बहुत से लोगों ने ये दावा दाग दिया कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो गोया इस्लाम कबूल कर चुके हैं। जब मैंने इस पे थोड़ी रिसर्च की तो इसकी वजाहत कुछ यूं मिली कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। वायरल वीडियो जिसमें रोनाल्डो को इस्लामी लिबास में खाना काबा का तवाफ करते देखा जा सकता है, वो दरअसल डिजिटली फैब्रिकेटेड इमेज है, यानी AI से जनरेटेड इमेज है। दूसरी वजाहत ये भी की गई कि ये डिजिटली जनरेटेड इमेज दरअसल रोनाल्डो के किसी लुक अलाइक या उनसे मुशाबहत रखने वाले शख्स की तस्वीर लेकर उसे AI की मदद से इस तरह से पेश किया गया है। तीसरी वजाहत ये है कि ये ना तो AI की जनरेटेड इमेज है बल्कि ये हकीकत में फ्रेंच स्ट्राइकर जो कि सऊदीया के अल हिलाल क्लब के प्रोफेशनल फुटबॉलर हैं, यानी करीम बेंजेमा, ये उनकी ही तस्वीर है जिसे रोनाल्डो ने अपने इंस्टाग्राम पेज पर शेयर किया है। तो ये तीनों सूरतों में ये तस्वीर रोनाल्डो के खाना काबा के तवाफ की नहीं है। मजीद वजाहत ये भी की गई कि इस तस्वीर को लेकर जो चहमगोइयां हो रही हैं, जो अंदाजे लगाए जा रहे हैं या जो रूमर्स फैलाए जा रहे हैं कि देखें रोनाल्डो ने इस्लाम कबूल कर लिया है और उसका सबूत ये है कि वो खाना काबा का तवाफ कर रहे हैं, तो ऐसा कतन नहीं है। रोनाल्डो एक मसीही हैं और वो रासिख अल अकीदा रोमन कैथोलिक हैं और इसका इजहार वो कई बार अपने मैचेस के दौरान खेलते हुए भी कर चुके हैं और मैदान से बाहर भी। लेकिन चूंकि रोनाल्डो और बहुत से दीगर मगरबी लोग, सेलिब्रिटीज और आम लोग भी जब मगरब से मशरक में जाते हैं किसी भी मुल्क में, चाहे वो इस्लामी मुल्क हो या किसी और मजहब के मानने वाले लोग हों, वो अक्सर उन लोगों के मजहब, उनकी तहजीब, उनके कल्चर का एहतराम करते हुए उनके जैसे लिबास भी पहन लेते हैं, उनके जैसी कुछ फ्रेजेस जो उनके कंट्रीज में इस्तेमाल होती हैं वो भी इस्तेमाल करते हैं और कोशिश करते हैं कि वो उनके जैसे ही बिहेव करें, एक्ट करें, ताकि मकामी लोगों को ऑफेंड ना किया जाए, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। इसके बरक्स मशरकी ममालिक से, एशियाई ममालिक से जो लोग मगरबी ममालिक में आते हैं, उनकी ये कोशिश होती है कि वो अपने कल्चर, अपने अकायद और अपनी सोच और अपनी तमाम तर हरकत जैसी वो अपने मुल्कों में करते हैं वैसे ही इन ममालिक में भी करें और यहाँ के लोग इन्हें फिर भी टॉलरेट करते हैं। तो ये खबर जिस तरह से जंग ने पेश की है वो नहायत ही गुमराह कुन है, क्योंकि इसको लेकर और बहुत सी चेमगोइयां हो रही हैं कि देखें चूंकि रोनाल्डो खाना काबा का तवाफ कर रहे हैं लिहाजा इससे साबित होता है कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है। रोनाल्डो काफी अरसे से सऊदी अरब में रह रहे हैं और वो सऊदी अरब के एक फुटबॉल क्लब का हिस्सा हैं जिसका नाम है अल नसर। वो उसकी तरफ से खेलते हैं और सऊदीया में इस क्लब के खिलाड़ियों की ट्रेनिंग भी करते हैं। इसके साथ साथ एक और बात भी बयान करना जरूरी है कि 2025 के UEFA नेशंस के फुटबॉल लीग के मैचेस के दौरान एक अहम मुकाबले में जब पुर्तगाल और स्पेन का मुकाबला हो रहा था और बिलाखिर मुकाबला टाई हो गया और बात पेनल्टीज पे चली गई, तो हुआ ये कि रोनाल्डो स्पेक्टेटर्स में बैठे हुए थे जो मैच देख रहे थे स्टेडियम में, तो वहां जब पुर्तगाल के खिलाड़ी ने पेनल्टी शूट ली तो देखा गया कि स्पेक्टेटर्स में बैठे रोनाल्डो दोनों हाथों को उठाकर दुआ मांग रहे हैं और उनके दुआ मांगने के इस अंदाज को इस्लामी दुआ मांगने से ताबीर किया गया कि देखें वो इस्लामी दुआ कर रहे हैं। अब ये भी
بھی بڑی ہی حیرت انگیز اور عجیب سی بات ہے کہ ان کے دعا کرنے کے اس انداز کو اس سے تعبیر کیا گیا کہ گویا وہ کوئی اسلامی دعا مانگ رہے ہیں. جس طرح سے کرسٹیانو رونالڈو نے ہاتھ جوڑ کر یا ہاتھ پھیلا کر دعا کی، وہ نہ صرف دعا کا اسلامی طریقہ ہے بلکہ وہ مسیحی لوگ بھی اپناتے ہوئے دعا کرتے ہیں. چرچ میں بھی کچھ لوگ اس طرح دعا کرتے ہیں. اس کے علاوہ کئی لوگ پروسٹریٹ ہو جاتے ہیں، بالکل اسی طرح سے جس طرح سے مسلمان دعا کرتے وقت پروسٹریٹ ہوتے ہیں. تو اس بات کو لے کر بھی بڑا جشن منایا گیا. دیکھیں رونالڈو اسلامی دعا کر رہے ہیں، تو یہ کوئی اسلامی دعا کا کاپی رائٹ طریقہ نہیں، اور مذہب کے لوگ بھی اس طرح دعا کرتے ہیں. یہاں تک کہ ہندو اور سکھ، کرسچن اور دیگر مذہب کے لوگ بھی دونوں ہاتھوں کو اسی طرح سے اٹھا کر دعا کرتے ہیں. تو یہ کوئی مخصوص اسلامی طریقہ نہیں، اور نہ ہی اس طرح سے رونالڈو کے دعا کرنے سے یوں مانا جانا چاہیے کہ وہ گویا اسلامی دعا کر رہے ہیں. اور یہاں ایک اور بڑی ہی اہم بات یہ بھی ہے کہ جس طرح سے انہوں نے یہ دعا کی اور دعا ختم کی، ساتھ ہی انہوں نے کراس کا نشان بنایا جسے ویڈیو میں ایک دم کٹ کر دیا گیا اور اتنے سے حصے کو ہی رکھا گیا جسے وائرل کر دیا گیا کہ دیکھیں رونالڈو اسلامی دعا مانگ رہے ہیں. تو ان ساری باتوں سے کیا حاصل؟ جھوٹ، فریب، دھوکہ، پروپیگنڈا. اور مان بھی لیا جائے کہ اگر رونالڈو نے اسلام قبول کر بھی لیا، ابھی تو نہیں کیا لیکن چلیں فرض کریں کہ کبھی کر بھی لیا، تو اس سے کیا ثابت ہوگا؟ کیا رونالڈو کے اسلام قبول کر لینے سے مسیحیت غلط ثابت ہو جائے گی اور اسلام سچا ثابت ہو جائے گا؟ مسلمانوں کو یہ ایک بہت خبت رہتا ہے کہ بڑے سے بڑے سیلیبریٹی کو ثابت کیا جائے کہ وہ مسلمان ہو چکا ہے، اور اگر ہو چکا ہے تو اس سے وہ یہ گویا ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھیں اتنے بڑے سیلیبریٹی نے اسلام قبول کر لیا ہے تو گویا اسلام سچا ہے، مسیحیت جھوٹی ہے. تو یہ کوئی لاجک نہیں، کیونکہ اس طرح سے تو بہت سے بڑے فیمس مسلمان بھی مسیحی ہوئے ہیں اور بڑے مسیحی بھی مشہور مسیحی مسلمان ہوئے ہیں، کئی بدھ مت ہوئے ہیں، کئی ہندو ہو گئے ہیں. اس طرح سے کسی کے دوسرے مذہب میں کنورٹ ہونے سے اس کا پہلا مذہب غلط اور جس میں وہ کنورٹ ہوئے ہیں وہ سچا ثابت نہیں ہوتا. یہ کوئی معیار نہیں، یہ کوئی کسوٹی نہیں. اب آخر میں ایک اور بڑی مزے کی بات کرتے چلے جائیں. راکھی ساونت ایک وقت تھا جب جیزس کہا کرتی تھی یشو نے مجھے بتایا، یشو ناصری نے مجھے بچایا، میری فیملی کو بچایا، میری ماں کو بچایا. اسٹیج پہ بھی ہر جگہ پہ تو اتنا زیادہ وہ جیزس کا نام لیتی تھی کہ بعد میں ان کا مذاق اڑایا جانے لگا جیزس نام کو لے کر، جس میں نہ صرف راکھی ساونت کا مذاق اڑایا جاتا بلکہ ان کے بار بار نام جیزس لینے کی وجہ سے جیزس کا بھی تمسخر اڑایا جانے لگا. شکر ہے کہ وہ مسیحیت سے نکلی، انہوں نے جیزس کا نام لینا چھوڑا اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا. ان کی بھی ایک ویڈیو وائرل ہوئی کہ وہ حج کر رہی ہیں، ان کے ساتھ ایک بچہ بھی ہے، اور وہ بڑی خوشی سے اس بات کا اظہار کر رہی ہیں کہ اللہ نے مجھے اپنے گھر بلایا ہے، میرے سارے پاپ دھل گئے ہیں، میں نے ایک نئی زندگی پائی ہے. میں نے جب وہ ویڈیو دیکھی تو میں بہت خوش ہوا کہ چلے شکر ہے آج سے اس کے منہ سے جیزس کا نام نہیں نکلے گا. لیکن افسوس کہ اس نے پھر بھی کہا کہ گو کہ میں مسلمان ہو گئی ہوں، میرا ہسبینڈ مسلمان ہے، لیکن میں پھر بھی دعا اپنے انداز سے ہی کرتی ہوں، یعنی کہ جیزس سے. اس بات کا سن کے مجھے بہت افسوس ہوا کہ کاش یہ اب تو جیزس کا نام لینا چھوڑ دے. تو اب مسلمان ہونے کے بعد راکھی ساونت واپس اپنے کس چلن پہ چلی گئی ہے یہ بات بتانے کی ضرورت نہیں. اگر میں یہاں ان کے کچھ ویڈیوز شیئر کروں، امیجز شیئر کروں تو وہ بھی شاید مناسب نہ ہوگا، لیکن وہ بھی ایک سیلیبریٹی ہے جس کے اسلام قبول کرنے پہ مومن بڑے خوش ہوئے تھے. میں بھی بہت خوش ہوا تھا کہ چلو کم از کم اس کے منہ سے اب جیزس نام نہیں نکلے گا. تو رونالڈو کے اسلام قبول کرنے کی بات، چونکہ انہوں نے ہاتھ اٹھا کے اس طرح سے دعا کی کہ جیسے اسلامی دعا ہو، اور وہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ ساری باتیں کر کے مسلمان خوش ہوتے رہتے ہیں، خوش ہوتے رہیں. لیکن آخر میں وہی بات کہ کسی سیلیبریٹی کے کسی ایک مذہب کو چھوڑ کر دوسرے مذہب کو اپنا لینے سے یہ بات ثابت نہیں ہوتی کہ ان کا پہلا مذہب گویا غلط تھا یا غلط ثابت ہو گیا اور ان کا نیا مذہب سچا ثابت ہو گیا. کیونکہ یہ بات دونوں طرف چلتی ہے. کئی دفعہ بڑے مشہور مسلمان کرسچن ہو جاتے ہیں، کئی دفعہ کئی کرسچن مسلمان ہو جاتے ہیں، بدھ مت ہو جاتے ہیں، ہندو مت اپنا لیتے ہیں. ان کے اس قدم سے کسی مذہب کا جھوٹا یا سچا ہونا ثابت نہیں ہوتا. Thanks for watching.